المصدقين. و اور لو اگر انما بے شک ہم وہ ردو راضی ہو جائیں وہ لوگ. ایک ایک لفظ کا معنی حضرت توجہ کے ساتھ انشاءاللہ سنیے گا انشاءاللہ بتا دے گا. فرمایا اگر وہ لوگ ردو راضی ہو جائیں کس چیز پر راضی ہو جائیں؟ ما آتاہم اللہ, جو ان کو اللہ تعالی نے عطا کیا. بولی جو ان کو اللہ تعالی نے عطا کیا. ورسولہ اور اس کے رسول نے عطا کیا. کیا فرمایا؟ اگر وہ لوگ اس پہ راضی ہو جائیں جو ان کو اللہ نے عطا کیا اور اس کے رسول نے عطا کیا. پتا چلا اللہ بھی عطا کرتا ہے اور اس کا رسول بھی عطا کرتا ہے. اللہ بھی, یہ سورۃ التوبہ میں سے آیت جو میں نے اپنے سامنے تلاوت کی ہے. فرمایا اگر وہ لوگ راضی ہو جائیں کس پر؟ اللہ کی عطا پر, اس کے رسول کی عطا پر. پھر بقالو, پھر وہ کہے حسبنا اللہ, ہمارے لیے اللہ کافی ہے. مگر کیا مطلب ہے کہ جب اللہ کی عطا کو بھی مان لیا اس کے رسول کی عطا کو بھی مان لیا ہے. جب اللہ کی عطا کو بھی مان لیا اس کے رسول کی عطا کو بھی مان لیا, پھر کیا ہوگا؟ اللہ تعالی نے فرمایا سیؤتینا اللہ, ان قریب اللہ تعالی ان پر فضل کرے گا. من فضل کی اپنے فضل سے رسول ہوں اور اس کا رسول بھی فضل کرے گا. انا الی اللہ کی راغبون, ہم اللہ تعالی کی طرف رغبت کرنے والے لوٹنے والے ہیں. حضرات محترم اس آیہ کریمہ سے پتا چلا کہ اللہ بھی دیتا ہے اس کا رسول بھی دیتا ہے, اور ہم نے ثابت کر دیا کہ شہزادہ غوث بلا بھی دیتا ہے. تو اس آیہ کریمہ سے پتا چلیا کہ رب بھی دیتا ہے جو رسول بھی دیتا ہے. بول بول, رب بھی دیتا ہے جو دا رب بھی دیتا ہے جو دا رسول بھی دیتا ہے. کیونکہ رب العالمین نے قرآن کے اندر دس چھڑیا لوگوں میں بھی دیتا کہ میرا رسول بھی دیتا ہے. لوگ اپنے کمرے اندر لے کے لاندے ہیں, اپنے مقصد کے اندر لے کے لاندے ہیں, ساڈے لیے اللہ کافی. رب العالمین نے فرمایا خبردار خبردار, اونی دیر تک یہ نہیں آکھنا ساڈے لیے اللہ کافی, اونی دیر تک نہیں آکھنا جنی دیر تک رب دی عطا نو نہ من لو, نالے اودے یار دی عطا نو نہ من لو, نالے اودے یار دی عطا نو نہ من لو. پتہ چلیا کہ اے جی ڈاکٹر نے جی نارا لانا ہے ساڈے لیے اللہ کافی, پہلے اودے نبی دی عطا نو ہی مننا پڑے گا, اودے عطا نو ہی مننا پڑے گا. جدو تسی من لو گے پھر رب العالمین نے فرمایا جدو تسی میری عطا دے راضی ہو جاؤ, محبوب دے دتے ہوتے ہو دتے ہوئے دے راضی ہو جاؤ, پھر تسی آکھنا ہے یا اللہ کی آکھنا ہے. فرمایا تسی آکھنا ہے بھیجنا ہے. جنہوں نے دس نمبر دینا
مدینہ تاجدار خدا دی خدائی دا شہنشاہ ملیا ہوئے سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ملے ہون جنہ دی عطا نو منو جنہ دی عطا نو منو تے پھر نالا قابل قبول ہوندا اے ساڈے دی اللہ ہی کافی اے میں کہ سنیا تو کنے بختا والا اے جڑا نبی نو دین والا مندا اے جڑا نبی نو دین والا مندا اے قربان جا کیوں نہ مریے ساڈا کیتا اے رب وی دیندا اے تے او دی عطا دے نال او دا رسول وی دیندا اے جی اسی سرکار کرتے ہیں کہ کسی کے احسان ہے کیوں بھائی ایک نہ کسی کے اوپر احسان ہے سرکار نے تے ساڈا احسان کر لینا میرے آقا نے فرمایا میں تے ادا پڑھ کے ہوندا فرمایا بانا شہید نہ لے کو تے ڈر گبا بھی ہوندا پھر میرے آقا نے ارشاد فرمایا صحابہ وا انی لانظرو الى حوضی فرمایا میں اپنے منبر دے اوپر بیٹھا جنت وچ اپنے حوضے کو سنوں ویندا پیا میں اپنے زمین تو آسمان کا سفر کتنا ہے بھلا 500 سال بولو کتنا ہے 500 سال تے ستا آسمان دا لفظ کتنا پڑے گا جڑا جبر دے اوتے بیٹھ کے 3500 سال دی مسافت دے اوتے اودے کوسن نو ویکھ سکدا ہے اوے مننا پڑے گا او مدینے دے اندر بیٹھ کے پاکستان والے کولو بے خبر کیویں ہو سکدا ہے او کیویں بے خبر ہو سکدا ہے میرے آقا نے فرمایا جبر دے اوتے بیٹھ کے اپنے ہولے دنیا دی محبت وچ اگر کھو دنیا دی محبت وچ تو بجا دے تو میں کہ تو صبح شام کھانے نال بھی شرک ہی کرنا ہے شرک شرک آ کر لے تو شرک ہو گیا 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 او سرکار نے قسم کھا کے آتے کہ میرے تے اپنی امت ہٹا دی نہیں کوئی شرک کرے گی ہاں ہاں یہ حدیث بخاری شریف دی میرے آقا نے فرمایا میں داری نہیں کہ میری امت شرک کرے گی ہاں دنیا دی محبت وچ آ جائے گی پتہ
تقدیر تقدیر